बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं खलील साजिद। ये तो आप लोगों को मालूम है कि मैं कई सालों से आप लोगों के लिए सोशल मीडिया पे मुख्तलिफ तरीके के प्रोग्राम्स कर रहा हूँ। अगर ख़ासकर मैं अपनी टीम की बात करूँ, हम लोगों को ये एजाज़ हासिल है कि सबसे पहले यहाँ पर ख़ासकर कोयटा से जो इंटरव्यू का सिलसिला था उसको हम लोगों ने शुरू कर किया था टॉक शोज़ के हवाले से, 3 मेहमानों को एक साथ बिठाना, तो वो भी कुछ साल तक चलने के बाद अब हम लोग एक नया प्रोग्राम आप लोगों के लिए ला रहे हैं। यकीनन मैं समझता हूँ कि जहाँ पर खास कर मैं बलूचिस्तान की बात करूँ तो बलूचिस्तान में इस तरह का जो पहला प्रोग्राम होगा। जाहिर सी बात है कराची में होंगे, लाहौर में होंगे या दूसरे सूबों में होंगे, लेकिन बलूचिस्तान में नहीं है। खासकर अगर मैं वेब की बात करूँ तो वेब पे जो पहली प्रोग्राम हम आपके लिए ला रहे हैं जिसका नाम है मजाक मजाक में। यानी मतलब मजाक मजाक में हम वो चीज़ उजागर करेंगे जो इस वक्त इक़्तिदार में जो बैठे हुए हैं, जो हमारे साहिब हैसियत है, जिन लोगों को वोट देकर हमने असेंबली पहुंचाया हुआ है, आया किस हद तक वो हमारे काम कर रहे हैं या नहीं, ये सब कुछ उसको बताएंगे मजाक मजाक में। तो प्रोग्राम का बाकायदा मैं आगाज़ करूँगा। हमारे साथ जो मेहमान है मैं उनका इंट्रोडक्शन भी आप लोगों से कराऊंगा। सबसे पहले हमारा जो मेहमान है मोहम्मद अफजल सुलेमी साहब। शायद इस नाम से कोई भी ऐसा शख्स नहीं है जो वाकिफ ना हो। यूथ के लिए बेशुमार काम किया है। अगर मैं कहूँ कि मतलब पाकिस्तान के अलावा दूसरे मुल्कों में भी इसके कुछ ऐसे जिनको उसने सपोर्ट किया हुआ है वो वहाँ पे भी जाकर अपने परफॉर्मेंस दे चुके हैं, चाहे स्पोर्ट्स हो, यूथ के हवाले से हो, मुख्तलिफ एक्टिविटीज़ कर चुके हैं। सर आपका बहुत बहुत शुक्रिया जी। हम लोगों का दूसरा मेहमान है सानिया जाहिद, बनाई है बलूचिस्तान यूथ नेटवर्क के नाम से, उसमें जो है स्पोर्ट्स के हवाले से काम कर रहे हैं। और ख़ासकर जो हमारे माशरे में अगर मैं कहूँ कि हमारी लड़कियाँ, ख़ासकर मैं बलूचिस्तान की बात करूँ तो आजकल हमारे बलूचिस्तान की लड़कियों में माशाल्लाह बहुत सलाहियत है, लेकिन उनको आगे परफॉर्मेंस करने का या आगे जो है ना प्रमोट करने का इतना खातिर वो नहीं। अगर मैं कुछ महकमे हैं, मैं हमेशा बात करता हूँ, फिर जो हमारे कुछ महकमे वाले हैं वो मेरे ऊपर तनकीद करते हैं, फ़ोन करते हैं कि नहीं ये इस तरह नहीं होना था, इस तरह था, आपने इसको गलत पेश किया। लेकिन दर हकीकत ये है कि मैं अगर देखूँ तो यहाँ पर हमारे कुछ ऐसे महकमे हैं जो हमारे खासकर लड़कियों को, जो बासलाहियत लड़की हैं, उनको सपोर्ट नहीं करते हैं। मैडम आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया कि आप यहाँ पर हमारे स्टूडियो में तशरीफ लाई, और आगे इंशाल्लाह इस बारे में आपसे भी बातचीत करेंगे। इसके अलावा जैसे मैंने कहा कि मजाक मजाक में, हमारे मजाक मजाक में इस सेट पर हमारे 3 दोस्त बैठे हुए हैं। बेसिकली नासिर साहिल है, उस्मान कंदो है और नवाज साहिल है। आज जो करेक्टर में हम लोगों ने इसको बिठाया है, सूमर है, जग्गा पहलवान है, दिलदार साहब है। आप तीनों का भी बहुत बहुत शुक्रिया कि आप लोगों ने हम पर आए। अच्छा, खासकर आपकी अगर मैं बात करूँ, आप तो पहलवान हो यार। हाँ ना, पहलवान हूँ मैं। खड़े हो सकते, आप बैठे क्यों हो? पंचर हो गया असल में। अच्छा, पेंचर नहीं, पहलवान बारी होता है, पता है तेरे को? हाँ। खाना माना ज्यादा खाता है, इसीलिए ज्यादा खड़ा नहीं होता है। पहलवान जो है एक शो दिखाता है, उसके बाद वो अपना करतब दिखाता है, फिर खड़ा होता है, वरना वो मुर्गी की तरह हमेशा बैठ जाता है। अच्छा। तो आपने इसको सपोर्ट किया कभी? 1 मिनट में टिफिन घर से लाया हूँ, थोड़ा खाना तो खा लूँ यार। एक तो आप लोगों का मुसीबत रही है, हर चीज खा लेते हो, हर चीज खा लेते हो, कुछ पब्लिक के लिए छोड़ते हो, सिर्फ खाना है। ये खाने के बगैर इस दुनिया में है क्या? खाओ पियो एंजॉय करो। की आपको कुक आप लोगों ने खाया हुआ है? किसका कुक खाया भाई हमने? कितने प्रोग्राम आपने दिया है? मैं करता हूँ यूथ के लिए काम। तुझे कौन सा, ये बूढ़ा है क्या? मेरे भाई इसकी उम्र के जिन मर गए हैं। अच्छा, ये अभी जवान दिखता है, आप खुद बताएं। ये आता है मुझे काम दो, मैं क्या काम दूं यार? ये सिंध से इसको मैं इधर क्या चोले बेचे आया हूँ? चोले बाबा मेरे से भी पूछो, दोनों को कहाँ से उठा के ले आए हो आप यार? ये हमारा पहलवान है, आपने कभी इसको आजमाया? बाबा इसको मैं कहाँ सही ले गया, और जैकमाबाद ले गया, जामशोरो ले गया, सही ये अपना औकात पे आ गया, और वहाँ जामशोरो में लस्सी बेच रहा था। देखो सही पे शुरू हो गया, लस्सी बेच रहा है बाबा, 10 का गिलास। सही ये देखो ये हाल है यार। मैं उधर खड़ा हुआ लस्सी पीने के लिए, वो लस्सी वाला बोलता है मैं 1 मिनट में अपना बच्चे को देख कर आऊँ, आप खड़ा होता। मैं सही ये आ गया, मैंने बोला भाई 10 का गिलास, इसने मेरे को बदनाम किया, हरामखोर झूठ बोलता है। देखो सही अभी मुझे हरामखोर बना दिया, इसको 4 प्रोग्राम मैंने करेंगे। सर खासकर अगर बलूचिस्तान की बात करें जहाँ पर टैलेंट बहुत है, आपने बेशुमार सपोर्ट भी किया, कि आपको क्या लगता है कि ऐसे नौजवानों को मजीद सपोर्ट करने की जरूरत है? बिल्कुल। देखिए आपका जो टोटल पॉपुलेशन है उसमें 64% नौजवान, और नौजवान ही किसी भी मुल्क की तरक्की में नौजवानों का बड़ा अहम रोल होता है।
اور نوجوانوں کے اندر بڑا کرنٹ ہوتا ہے, بڑی ان کے اندر انرجی ہوتی ہے, گفٹڈ ان کے اندر بڑی صلاحیتیں موجود ہوتی ہیں. تو یہ اپنے صوبے کے لیے اور قوم کے لیے ان کا بڑا اہم رول ہوتا ہے, جس کی وجہ سے اگر ہم انہیں شفقت پر ہاتھ رکھیں اور ان کی صلاحیتوں کو صحیح معنی میں بروئے کار لائیں تو نہ صرف صوبے میں بلکہ نیشنل سطح پہ بھی ہمارے پاکستان کا نام روشن ہوتا ہے. اور میں سمجھتا ہوں کہ نوجوانوں کو ضرور آگے لانا چاہیے. اگر کسی ملک میں ترقی کرنی ہے تو وہ نوجوانوں کے ذریعے ہی کر سکتے ہیں, اور خاص طور پر ایسے نوجوان جن کے اندر بہت سا ٹیلنٹ موجود ہے تو اس ٹیلنٹ کو بروئے کار لانا بہت ضروری ہے. اگر آپ اس کے ٹیلنٹ کو آگے نہیں لائیں گے تو ملک کی پہچان بھی رہ جائے گی. تو چاہے وہ فنون لطیفہ ہو, چاہے وہ ایجوکیشن ہو, چاہے وہ اسپورٹس ہو, چاہے وہ غیر نصابی سرگرمیوں میں کچھ بھی ہو. آپ تو ہمارے ساتھ رہے, ہم نے کتنا نوجوانوں کو ہم نے اپنے ان کے علاقے میں ہم نے ان کے ٹیلنٹ کو ہم نے دیکھا. موقع ملنے چاہیے ان کو اپرچونیٹی ملنی چاہیے اور ان کو ان کی حوصلہ افزائی کرنی چاہیے. تو تب یہ نوجوان آگے چل کر صوبے کا اور پاکستان کا نام روشن کر سکتا ہے. میں ڈائریکٹر یوتھ افیئر ہوں جو بلوچستان کی تاریخ میں 200 سے زیادہ لڑکے لڑکیوں کو میں نے پوری دنیا بھیجا. چائنا, کوریا, ساؤتھ کوریا, آسٹریلیا, انگلینڈ, امریکہ, جارڈن, بڑی بڑی کنٹریوں میں نے ان کو بھیجا. اور اسی وجہ سے بھیجا کہ ایک تو ہمارا یہاں کا جو نوجوان ہے وہ انٹرنیشنل سطح پر وہاں کی ان کی جو ترقی کی ہے اس کے وہ راز کو جانے, اور دوسرا ان کو ویژن ملے, آئیڈیاز ملے, ان کو کانفیڈینس ملے. اور پھر تیسری بات یہ ہے کہ ہمارا جو اسلامی جمہوریہ ریپبلک آف پاکستان ہے ان کے پاس اتنے ذرائع نہیں ہے کہ ہر لڑکے لڑکی کو گورنمنٹ کی جاب دے, کہ یہ نوجوان جو ہے پرائیویٹ سیکٹر پہ چلے جائیں, پرائیویٹ کے طریقے پر یہ اپنے روزگار تلاش کریں. تو الحمدللہ یہ تو آپ کو پتہ ہے 1990 میں نے اس کی بنیاد بھی میں نے رکھی اور 2006 میں ڈیولپمنٹ سینٹر کی بنیاد بھی میں نے رکھی. تو پاکستان کا پہلا جو سرکاری افسر بھی میں ہی تھا. یہ مجھے اللہ پاک کی طرف سے مجھے آنر ہے. اور ہم نے یوتھ پہ کتنا کام کیا یہ تو اگر آپ مجھے اس حوالے سے پوچھیں تو شاید کافی ٹائم لگ جائے, کیونکہ آپ کا ٹائم ایک لمٹ ہے. تو نوجوان ریڑھ کی ہڈی ہے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ نوجوانوں کو ٹیلنٹ کو اور ان کی صلاحیتوں کو گورنمنٹ سطح پر بروئے کار لانا چاہیے اور ان کو زیادہ سے زیادہ پرائیویٹ سیکٹر کی طرف بھی راغب کرنا چاہیے تاکہ وہ اپنے روزگار کو تلاش کریں. جی میڈم, آپ کی طرف بڑھیں گے. جیسے کہ آپ نے بلوچستان یوتھ نیٹ ورک آپ نے جہاں پہ بنایا, سب سے پہلے ذرا اس بارے میں آپ ہمیں آگاہی دے دیں کہ یہ کیا کام کرتے ہیں اس میں. بلوچستان یوتھ نیٹ ورک کو بنانے کا اصل میں مقصد یا جو مین خیال ہے یا مین آئیڈیا وہ کس طریقے سے ہمارے ذہن میں آیا. ہم نے دیکھا کہ بلوچستان کے جو بچے ہیں, جو کوئٹہ شہر کے جو بچے ہیں, وہ گلیوں میں محلوں میں ایسی در بدر فالتو کاموں میں ملوث ہو کے پھر رہے ہیں. پھر وہیں سے کیا ہوتا ہے کہ وہ بچے چور بن جاتے ہیں, کوئی بچہ ڈاکو بن گیا, مطلب اور بہت سارے ایسی سرگرمیاں ہیں جن میں ملوث ہو کے وہ بچے اپنے ٹیلنٹ کو ضائع کر رہے ہیں. اسکول سے جیسی چھٹیاں ہوتی ہیں تو یہاں پہ ایسا کوئی ہمارے یہاں ایسی کوئی پلے گراؤنڈ, ہمارے یہاں کوئی ایسی ایکٹیویٹی منعقد نہیں کرائی جاتی جس سے وہ بچے جو ہے مستفید ہو سکے. اب پڑھائی کا ایک ٹائم ہے وہ گزر گیا, وہ جو 3 مہینے ہیں ان کو بھی کسی پروڈکٹیو ایکٹیویٹی میں بچوں کو ملوث کیا جا سکتا ہے. اور صرف بچے نہیں, ہمارے نوجوان بھی, کیونکہ موبائلس کے ذریعے سے جو ہمارے جتنے بھی گیجٹس ہیں ان کے ذریعے سے وہ بہت ساری ایسی سرگرمیوں میں ملوث ہو گئے تھے جو ان کی صحت کے لیے, ان کی ذہنی صحت کے لیے, اخلاق کے لیے اچھی نہیں تھی. ہم نے وہاں سے جب یہ چیز نوٹ کی تو پھر ہمارے ذہن میں آئیڈیا آیا کہ کیوں نہ ہم کوئی ایک ایسی آرگنائزیشن بنائیں جو آرگنائزیشن بلوچستان کے, کوئٹہ کے بچوں کے لیے کچھ نہ کچھ کر سکے. اب ہم نے جب نوٹ کیا تو ایسی بہت ساری آرگنائزیشنز ہیں جو یوتھ پہ کام کر رہی ہیں, جو ہیومن رائٹس پہ کام کر رہی ہے, وومنس پہ کام کر رہی ہے. ٹوٹل جو صرف اور صرف یوتھ پہ فوکس رکھا ہوا ہو. سلیری صاحب کے ٹائم کے بعد ہمیں کوئی ایسی آرگنائزیشن, ہماری شاید نالج کم ہو, ہماری معلومات ناکافی ہو, ہمیں ویسے نظر نہیں ہے. پھر ہم نے یہ انیشیٹو لیا, ہم نے بلوچستان یوتھ نیٹ ورک میں کچھ ایسے بچوں کو, ڈفرینٹ ایریاز کے بچوں کو لے کر آئے پلیٹ فارم پہ. وہاں پہ انہیں اپنے ساتھ اکٹھا کیا, انہیں ڈفرینٹ ڈیزگنیشنس دی, انہیں ڈفرینٹ کام دیے اور پھر ہم نے یہ آرگنائزیشن بنائی. اس آرگنائزیشن کو بنانے کا بنیادی مقصد نوجوانوں کو غیر اخلاقی سرگرمیوں سے دور کر کے کھیلوں کی طرف لے کر آنا. تو اس طریقے سے یہ کارواں چلا اور ہم جو ہے ابھی تو خیر ہم نے اسٹارٹ کیا ہے, لیکن ہم شکر گزار ہیں بلوچستان یوتھ ڈپارٹمنٹ کے, اسپورٹس یوتھ ڈپارٹمنٹ کے. انہوں نے بڑا انکریج بھی کیا اور ہمارے ساتھ کافی انہوں نے تعاون بھی کیا. ہم نے ان سے جن چیزوں کی ڈیمانڈ کی وہ ابھی پائپ لائن میں موجود ہے, وہ انہوں نے دینے کا وعدہ بھی کیا اور ایک آدھ چیز جو ہے وہ ہمیں دے بھی چکے ہیں. تو اس حوالے سے ان کے بڑے شکر گزار. بلوچستان یوتھ نیٹ ورک کا بنیادی مقصد کوئٹہ میں
بلوچستان میں ان علاقوں میں جن علاقوں میں بچوں کی اسپورٹس کے لیے کوئی اچھی سرگرمی موجود نہیں ہے, کوئی اچھی ایکٹیویٹی موجود نہیں ہے, یا پھر بلوچستان یوتھ ڈپارٹمنٹ تک اسسٹ نہیں ہے, وہ جان نہیں سکتے, ہمیں ان کے لیے یہ کام آسان بنا دیا. ہمارے نیٹ ورک کے تھرو کر وہاں تک جا کر اپنے لیے اپنے کھیلوں کے لیے جو سامان وغیرہ لینا ہو یا ٹورنامنٹ کرانے ہو, ان کے پاس گراؤنڈس نہیں ہے, ہم نے انہیں یہ پلیٹفارم دیا. آغاز آپ لوگوں نے جہاں کوئٹہ سے کی ہے یا خاص کر بلوچستان کی جو 32 سے 33 اضلاع ہے وہاں پر بھی آپ لوگوں کی سوچ ہے کہ وہاں پر بھی ہم نے کام کرنا ہے؟ آنے والے دنوں میں ہم بلوچستان کے مختلف اضلاع میں بھی جائیں گے. ہم نے سب سے پہلے مستونگ کو لیا ہے. ہم مستونگ کے اسکولس کے, کیونکہ ظاہر ہے وہاں پر آپ جا کے ڈائریکٹلی فیملیز کو اپروچ نہیں کر سکتے. اسکول سے ہاں یہ ہو سکتا ہے کہ اسکول میں اگر کوئی اسپورٹس ٹیم بنی ہوئی ہے تو وہاں سے جا کے ان بچوں کو لے کر آ جائیں. ایک چیز اور میں نے یہ نوٹ کی ہے کہ ہم بلوچستان میں کوئٹہ میں تو ہے نو ڈاؤٹ ٹیلنٹ ہے, پورے پاکستان میں ہے, بلوچستان میں کوئٹہ میں بھی بہت ٹیلنٹ ہے. اس کے علاوہ جتنے بھی ہمارے سائڈ ایریاز ہیں, آپ کا مستونگ ہے, چاہے آپ کا پشین بیلٹ ہے, چاہے آپ کا بلوچ بیلٹ ہے, یہاں کے بچوں میں ٹیلنٹ بہت زیادہ ہے, لیکن ان کو چونکہ موقع نہیں ملتا تو وہ آگے نہیں آ پاتے. ہم مستونگ کے بچوں کے پاس گئے ہیں, ہم نے ٹرائلس کروائے ہیں, تو آنے والے دنوں میں انشاءاللہ آپ سنیں گے کہ ہم نے ٹیمز وہاں سے لی ہیں اور وہ لے کر کوئٹہ میں آئے اور ہم ٹورنامنٹ انشاءاللہ کروائیں گے. یہ دیکھیے کس طرح لوگوں کو سپورٹ کرے, جیسے سلیری صاحب نے کیا کہا کہ کہاں سے کہاں تک لوگوں کو لے کے گیا ہے, سپورٹ کیا. ایک تو آپ ہو صرف پیسے لے رہے ہو, جیب میں ڈال رہے ہو, کوئی پرفارمنس صحیح نہیں. ہمارے یہاں بچے ہو نا, یہ بچے کچے آتے ہیں میرے پاس, میں کیا کروں. ابھی سر ایک منٹ, آپ ہیلمٹ اتار کے بات کیا کریں. دیکھیں میں بہت بڑا آفیسر ہوں, آپ ہیلمٹ کے ساتھ بیٹھے ہو اور مجھے باتیں سنا رہے ہو. بس میرے میں کتنا ٹیلنٹ ہے. کمزور ہے آپ کی آنکھیں کمزور ہے, آپ کو نظر ہی نہیں آ رہا ہے, ٹیلنٹ آپ کو نظر نہیں آ رہا ہے. ابھی میں ویسے بیٹھے ہوں کہتے ہیں ہیلمٹ اتارو, ابے اس کے بال تھوڑے ہیں, بال نہیں ہیں. سمجھا کرو یار, یہ جوئے تو ہٹاؤ, کیا کر رہے ہو. 10 دفعہ اس کے پاس گیا ہوں, میرے کو پروگرام دو, میرے میں اتنا ٹیلنٹ ہے. میں 12 موٹر سائیکل ایک ہاتھ سے پکڑتا ہوں. یہ اپنا دانت نہیں ہے, یہ دانتوں سے گاڑی کھینچتا ہوں, اور یہ بولتے ہیں نہیں تمہارے میں ٹیلنٹ نہیں ہے. جاؤ. اتنا جھوٹ, اتنا جھوٹ. 10 گاڑیاں یہ پکڑ سکتا ہے. ہاں یار جھوٹ کی انتہا ہو گئی. آپ سمجھا کریں میرے بھائی, یہ جھوٹ بولتا ہے. یہ ہمیشہ آتا ہے بولتا ہے میں 4 گاڑیوں کے اوپر سے بائک اڑاتا ہوں. یہ سیدھا سائیکل نہیں چلا پاتا ہے. ٹھیک ہے, میں بھی اس کا گلا دباتا ہوں. اگر میرے میں طاقت نہیں ہے, دیکھتا ہوں یہ کیسا ہوگا. مر جائے گا. ہاں اس طرح اس کو مارنے کا پروگرام ہے کیا ہے نا, میں پہلوان ہوں نہیں. پہلوان نہیں, پاگل ہو. صحیح وری آپ نے کیسے جاہلوں کو بٹھایا ہے کسی آفیسر کے ساتھ. صحیح اٹھاؤ ان کو, بابا گم کرو باہر. لکھا پڑھا نہیں ہے کیا؟ کیسا لکھا نہیں پڑھا ہوں یار. امریکہ, ہالینڈ, انگلینڈ, ہر جگہ میں نے پروگرام کیا ہے. اچھا, ہاں. امریکہ کس طرف ہے؟ صحیح بتاؤ ابھی کس طرف ہے. اپنا گھر کا ایڈریس صحیح نہیں بتانا, اس طرف ہے امریکہ کا. تم کہتے ہو تمہیں پھر ٹیلنٹ بہت ہے. ہاں, تم کیا منہ میں مچھلی پکڑ سکتے ہو؟ منہ میں پکڑ سکتے ہو, آپ کو بتا رہی ہوں. اب آپ اندر کو نہیں گئے یار, منہ میں مچھلی پکڑ. یار میں ایک پہلوان ہوں. تو ٹیلنٹ ہے نا, جو بھی جاؤ سمندر میں گھسو, پکڑو جان سے. اگر سمندر کوئی نزدیک ہے تو بتا. تمہیں یار بندر تو نہیں ہے یار, مچھلی منہ میں پکڑے گا یار. یہ شخص آیا میرے پاس, میں اسے چائنا بھجوانے والا تھا. میں نے بولا اپنا پاسپورٹ لے آؤ. یہ پاگل شناخت کارڈ لایا. شناخت کارڈ پہ تصویر کیسا کھینچا ہے اس نے. اچھا کیسا؟ ایسا پوزنگ بنا کے لیٹ کے تصویر لیا. ابھی میں کیا کروں, اس کا پاسپورٹ بنے گا یار, آپ خود بتائیں. پہلے بولتا ہے ادھر ڈال کچھ, میں آپ کو بھجوا دوں گا. پہلے ادھر کچھ ڈال فائل کے اندر, یہ بتا رہا تھا. میں نے بولا کچھ میرے لیے وظیفہ نکال کے میں دوں آپ کو. نہیں, پہلے میرے کو دے, اس کے بعد میں تیرا کام کروں گا. صحیح بس سے کرو یہ آرام کھول یار, بس سے کرو یہ آرام کھول یار. ویسے ماشاءاللہ بہت معصوم. کیا بات کرتے ہو, اس چہرے پہ کوئی بھی کبھی نہیں دیتا ہے, آپ کہتے ہو معصوم. کیا بول رہے ہو؟ حل کرتے ہو. میں بھیک مانگنے والا ہوں. اتنا اچھا. ویسے میزان چوک پہ اس طرح کی نہیں بیٹھتا تھا پہلے. وہی ہے بابا, بھیک مانگتا ہے میزان چوک پہ. آپ نے لایا ہے پروگرام کرنے یار, کمال تو کہ ایسے سچ میں نہیں, وہ بھکاری تو نہیں ہو. وہی ہے. میں بڑا پہلوان ہوں یار, میرا بڑا نام ہے یار بلوچستان کوئٹے میں. ہاں اچھا, ہاں نا, کیا نام ہے؟ جگو پہلوان.
जग्गू पहलवान। हाँ पहलवान एक पहले था मर गया, सिंध का था जग्गू पहलवान। बाबा झूठ बोलता है साईं, ये फराडी बंदा आपने बिठाया है यार, आप कमाल करते हो। वैसे साईं इसका अभी तक मैंने पोल नहीं खोला है, जब पोल खोलूंगा ये खुद बोलेगा बाकी ये सच प्रोग्राम खत्म होगा इसके बाद खोलूंगा। इस दफा इसका पोल बोलो। असल में ये जग्गू पहलवान नहीं, ये जग्गू नाई है। ये मीजान चौक पे बैठ के लोगों के बाल बनाता है। नहीं, इसके एक और चीज मुझे भी याद आ गया। इसने कहा कि मैं दांतों के साथ तो हाँ गाड़ी खींचता हूँ बाबा। तो अपने दांतों को एल्फी में फिट किया हुआ है, इनसे कैसे हो? प्लास्टिक वाले गाड़ी नहीं होते अब बच्चों के साईं, ट्रक वही खींचता है यार, तुमको नहीं पता? नहीं नहीं बाबा, बड़ा कार गाड़ी ट्रैक्टर हो मैं खींचता हूँ। क्यों? आओ न। क्यों भूल गए? क्या? जब अमरूद खा रहे थे हाँ। मैंने बोला अमरूद खाओ, बोलता है यार मेरे दांत कमजोर है, गिर जाएंगे। मैं नहीं खाऊंगा। अमरूद खाने से दांत गिर जाते हैं इसके, और ये गाड़ियां खींचता है। बड़ा सा गंदड़ उठाया वो इस तरह कर रहा है, कहते दांत मजबूत हो। अब्बा हमारा बात सुनो। अब्बा, ये अब्बा है आपका? अब्बा बना दिया। इतना बड़ा बेटा। बात सुनो, अमरूद के दाने नहीं है ना, हाँ। वो दाना नहीं, गड्ढा हम लोग बोलते हैं उसको ना, वो हमारा दांत बड़े बड़े उसमें फंसता है, इसीलिए हमने बोलो दाने फंसेंगे, फिर निकालूं कैसा? साईं तुम बस इसीलिए हमने नहीं खाया। सुनेरी साहब बैठे हुए हैं, उससे पूछते हैं कुछ साईं हमें भी फंड मंड दो यार, हम बहुत साईं गरीब बंदा है साईं, मुझे भी कुछ दो यार फंड मंड निकाल के। सर है कोई फंड इसके लिए? क्यों नहीं है, ये तो वैसे इसको पता है नहीं, अदारा है जो सकाफत है, उनके पास इस वक्त 30 करोड़ पे तो पड़े हैं, आपको तो पता है साहब। जी बिल्कुल। तो उनको चाहिए कि ये जाए मिनिस्टर खालिद हज़ारा से मिले और उनसे रिक्वेस्ट करे जो भी इनकी प्रीवियस जो इन्होंने इस फील्ड के अंदर जो अपनी कारकर्दगी दिखाई है एविडेंस के साथ, तो अदारा सकाफत या सकाफत डिपार्टमेंट इसको जरूर फंडिंग करेगा। तो ये खुद नहीं जाते, जब तक ये खुद नहीं जाएंगे तो इनको कैसे कोई मतलब फंडिंग देगा? तो ये आए, मैं इसकी हेल्प करूंगा। बात सुन, बिल्कुल सही कह रहे हैं साहब। गवर्नमेंट की तरफ से इसको फंड मिलेंगे, और या कोई इसका प्लान है, कोई इसने फ्यूचर में कोई फनून लतीफ़ा के हवाले से कोई ड्रामा बनाना है या कोई इवेंट करवाना है या कोई ऐसी पॉजिटिव किस्म की प्रपोजल है जो नौजवानों के हवाले से, तो ये प्रपोजल लेके आए मिनिस्टर साहब से, मैं खुद सिफारिश करूंगा तो कोई इसके लिए रास्ता निकल आएगा। बिल्कुल साईं, ये मेरा क्या बनेगा बाबा? प्रोग्राम को आगे भी थोड़ा सा बढ़ाना है। जी, जी। और खासकर अगर मैं कहूँगा कि तो एक गाना हो जाए प्रोग्राम में, और भी मजा आ वाह जाए। यार, गाना मैं भी गाता हूँ। अभी गाते हैं? हाँ न, पहले आप पहलवानी सीखो, उसके बाद गाना गाओ। पहलवान तो हूँ मैं। हाँ। हाँ न। नहीं, ये प्रोग्राम नहीं दे रहा है, वो प्रोग्राम नहीं दे रहा, तू पहलवान। मैं जा रहा हूँ भाई। अब बैठ बैठ, वो गाना नहीं गाएगा। तेरे साथ गाना नहीं हिसाब गाएगा। किताब करना है बाबा। हिसाब किताब क्या? तूने मुझे रिश्ता दिलवाया है? हिसाब किताब क्या? तू चलेगा दहेज का तेरे को। सामान मांग रहा है? हिसाब किताब किस बात की हिसाब किताब? वो तुमने हमारे साथ वो गेम खेलवाया मेरे को, मेरे पेट पे पत्थर तोड़वाया और भाग गया, खुद बोला फंड नहीं है, दे नहीं वो पैसे दे। तो आइए एक मिनट, एक गाना सुनते हैं ना, उसके बाद जो है ना आप लोगों से गुफ्तगू का सिलसिला जारी रखेंगे। ठीक है, ये गाना सुनते हैं। कप्तान